بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورج گرہن جو لگتا ہے وہ بہت سارے وجوہات ہیں، ان میں سے ایک وجہ علماء اکرام نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے جو بہت ہی اہم ہے اور وہ آپ تک پہنچانا میں چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ سورج گرہن اور چاند گرہن، یہ آپ نے آپ جانتے ہوں گے، آپ نے دیکھا ہوگا، ان کے بھی پوجا کرنے والے ہیں، ان کو بھی دیوی کی طرح پوجا کرنے والے، ان کو بھی خدا ماننے والے موجود ہیں، آج بھی دنیا میں موجود ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سورج کی طرف جو ہے پرارتھنا کرتے ہیں، سورج کی جو ہے پوجا کرتے ہیں، سورج کو سجدہ کرتے ہیں، ایسے حضرات آج بھی موجود ہیں. یہ جو سورج گرہن اور چاند گرہن ہے، ایک وجہ علماء نے لکھا ہے کہ یہاں اس سے تو اللہ تعالیٰ اپنی طاقت دکھانا چاہتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ اپنی طاقت کو ظاہر کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کتنی ہے. تو یہاں پر ایک چیز غور کرنے کی ہے، جو حضرات سورج اور چاند کو پوجتے ہیں ان کو خدا مانتے ہیں، تو خدا تو اسے مانا جاتا ہے جس کے اندر کوئی نقص نہ ہو، جس کے اندر کوئی کمی نہ ہو، وہ خدا کے لائق ہے، وہ اللہ بننے کے لائق ہے، اس کو پوجا کرنے کے وہ لائق ہے جس کے اندر کسی طرح کی کوئی کمی نہ ہو، کسی طرح کی، اور وہ سب سے پاک ہو. وہ ہے ایک ہی ذات، اللہ ہے. لہذا اس میں تو نقص پیدا ہو گیا، اس کی تو روشنی چلی گئی، سورج کی روشنی چلی جاتی ہے، چاند کی روشنی چلی جاتی ہے جب گرہن لگتا ہے، لہذا یہ خدا بننے کے لائق نہیں ہیں. یعنی میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، علماء نے ایسے ہی کتابوں میں لکھا ہے. اور یہاں پر ایک وجہ یہ بھی لکھا گیا ہے، جو اللہ تعالیٰ ان کو معزول کر سکتا ہے، ان کی روشنی کو چھین سکتا ہے، سورج اور چاند کی روشنی کو، وہ کتنا بڑا ہوگا، وہ کتنی قدرت والا ہوگا. لہٰذا ہم اللہ تعالیٰ یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہے کہ تم ان سورج اور چاند کو چھوڑ کر اس خدا کی عبادت کرو، اس چیز کی، اس شے کی عبادت کرو، اس کی عبادت کرو جو ان کو بھی چلاتا ہے، ان کو بھی جو ہے اپنے قابو میں رکھتا ہے. یہاں اللہ بتانا چاہتا ہے ان کو. اسی لیے ہمیں صرف اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہاں سے ان لوگوں کو سبق سیکھنا چاہیے جو سورج اور چاند کو پوجا کرتے ہیں، کیونکہ وہ تو نقص ہیں. اللہ کی وہ قدرت ہے جو ان کو بھی بے نور کر دیتا ہے. اللہ تعالی ہمیں اللہ کی عبادت صدق دل سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب. ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.